बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं आप सब का मशकूर हूँ कि आप मेरे चैनल को सपोर्ट भी कर रहे हैं और मुझे इनकरेज भी कर रहे हैं। और जो दोस्त नए वारिद हैं, मेरे चैनल को अभी देख रहे हैं, उनसे गुजारिश है कि आप खुद भी देख के सब्सक्राइब भी करें चैनल को और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। आज मैं आपके सामने तालीम व तरबियत और फितरत के दरमियान ताल्लुक़ को वाज़ेह करना चाहता हूँ। मौला अली अलैहिस्सलाम का फरमान है, ताज्जुब है उस शख्स पर जो अपने पास से कोई चीज़ गुम कर देता है तो तलाश करता है, लेकिन अपने आप को गुम कर देने के बाद तलाश नहीं करता। इस बात की वजाहत के लिए रोज़मर्रा ज़िंदगी से एक मिसाल पेश करूँगा। हम जब दो इंसान या दो मुसलमान एक दूसरे से मिलते हैं तो ये नहीं पूछते हैं कि आपकी फितरत कैसी है, बल्कि ये पूछते हैं कि आपकी तबीयत कैसी है। जिस तरह से दो चाइनीज़ जब आपस में मिलते हैं तो सलाम कलाम से पहले वो ये पूछते हैं कि कुछ खाया है। ये बात उनके लिए ज़ेब देती है, क्योंकि वो मादा परस्त हैं। उनका जिंदा रहने का मकसद ही खाना पीना है, अच्छा लिबास पहनना है और ये चंद ज़िंदगी गुजार के दार फानी से हमेशा हमेशा के लिए फना होना है। जबकि मुसलमान जिंदा रहने के लिए खाता है ताकि वो नेकी के काम सरंजाम देकर रब की मर्जी को हासिल करते हुए जन्नत तक रसाई हासिल कर सके और न ख़त्म होने वाली अबदी ज़िंदगी में कामयाब हो सके। चूँकि हम लोगों ने गोहर इंसानी, जिसको हकीकत मुतलक भी कहते हैं, और आम जो ज़र ज़ुबान में जो आम कॉमन टर्म है वो फितरत है। चूँकि हमने गोहर इंसानी, जिसको हकीकत मुतलक भी कहते हैं और इसको फितरत भी कहते हैं, को फरामोश कर दिया है, जो कि हकीकी अलीजान है। लेकिन हम अलीजान के 6 फुट कद वाले बेजान जिस्म को अलीजान समझा हुआ है, जिसकी वजह से जब कोई अलीजान से मिलता है तो फितरत के बारे में नहीं पूछता, बल्कि अलीजान की तबीयत के बारे में पूछता है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इसी तरह से तालीम और तरबियत का मफहूम भी हमने उल्टा लिया हुआ है। जिस तरह तबीयत को फितरत समझा है, इसी तरह से तालीम और तरबियत का लिबास भी हमने उल्टा पहना हुआ है। ज़मीन के हयातियाती निज़ाम के रहनुमाई करने वाले लालची साइंसदानों और टेक्नोलॉजिस्ट ने कम से कम वक्त और कम से कम कीमत पर ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार हासिल करने के लिए कुदरती ज़राअत के उसूलों को छोड़कर मसनूई तरीक़ों को अपनाया हुआ है, जिसके नतीजे में ज़मीन और अजनास की फितरत मर गई है। पैदावार में इजाफा ज़रूर हुआ है, लेकिन उनकी लिज्जत और क्वालिटी में बहुत ज़्यादा कमी आ चुकी है। इसी तरह से तालीमी इदारों ने भी शॉर्टकट अप्रोचेस के ज़रिए बहुत से बेसुरे डिग्री याफ्ता ग्रेजुएट्स और बेरोज़गार तो पैदा किए हैं, लेकिन जिनमें तख्लीकियत, सब्र, अखलाक, बर्दाश्त की जगह हसद, खुदगर्जी, लालच, बुज़दिली और कम हिम्मती ने लिया है। तालीम और तरबियत का बुनियादी मकसद बच्चे की खुफिया सलाहियतों को उभारते हुए उसको फितरत के करीब से करीब तर करना है। अरबी लुगत में फितरत या फितर का माना खोलना होता है, जिस चीज़ को अंदर से बाहर की तरफ खोलना, किसी चीज़ को अंदर से बाहर की तरफ खोलना। बस फितरत किसी गैर मौजूद डिज़ाइन, मॉडल या सोच को वजूद में लाना है, और ये काम सिर्फ अल्लाह ताला का है। मिसाल के तौर पर अल्लाह ताला ने इस ज़मीन और आसमान को पहले से मौजूद किसी मटेरियल या मॉडल को रीडिज़ाइन करके वजूद में नहीं लाया है, बल्कि कून के ज़रिए से एक नहीं को है में बदल दिया है। बस तरबियत का नाम बच्चे के दिमाग में या वजूद में बाहर से कोई चीज़ अंदर दाखिल करना नहीं है। बच्चे का दिमाग कोई गोदाम नहीं है जिसमें कोई चीज़ डाला जाए, बल्कि बच्चे में पहले से मौजूद सलाहियतें, पोटेंशियल, जिसको अल्लाह ताला ने आलम ज़र में ही वदियत की हुई है, उस खुफिया सलाहियत को, उस पोटेंशियल को अनपैक करना है, खोलना है और उन फितरी सलाहियतों की नशोनुमा करना है। और ये काम
کشکولی تعلیم یا ذخیرہ اندوزی والی تعلیم بھی کہتے ہیں، انگریزی میں اس کو بینکنگ آف انفارمیشن کہتے ہیں. تو یہ کشکولی تعلیم سے ممکن نہیں ہے. اس کے لیے آپ کو تحقیقی طریقے تدریس استعمال کرنا ہوگا، انکشافی طریقے تدریس کو استعمال ہوگا، چونکہ فطرت حقیقت الہی کا نام ہے. پس حقیقت تک پہنچنے کا واحد راستہ تحقیقی طریقے تدریس ہے. رٹے سے حقیقت تک نہیں پہنچا جا سکتا ہے. اسی لیے شہید مرزا مطہری نے فرمایا تھا، ایک روحی علم ہے، ایک بہرو علم ہے. جو ڈیڈ نالج ہے یہی ہے کہ بچہ سمجھے بغیر معلومات کو ذخیرہ کرتا جاتا ہے، پھر ایگزام کے بعد ان کو محو کر دیتا ہے، بھول جاتا ہے. لہٰذا واحد تحقیقی طریقہ ہے ریسرچ بیس ایجوکیشن ہے، جس کے ذریعے سے بچے کی ہڈن پوٹینشیل کو ہم ان پیک کر سکتے ہیں. تو میرے پیارے دوستو، تربیت کے تصور اور تربیت کرنے والوں کے ساتھ بھی وہی سلوک ہوا ہے جو فطرت کے ساتھ ہوا ہے. جس طرح ہم نے طبیعت کو بھی فطرت سمجھا ہوا ہے، اسی طرح سے فطرت کو مار دینے والی چیزوں کو فطری نشو و نما کے اصولوں کے طور پر استعمال کرنا شروع کیا ہوا ہے. مثال کے طور پر جس طرح دین ہماری زندگی کا منشور ہونا چاہیے، لیکن یہ ہمارا منشور نہیں رہا، بلکہ ہم کلچرل لوگ ہیں، ہم دادا پردادا کے رویوں پر چلنے والے لوگ ہیں. تو کلچر کے مطابق زندگی بسر کرتے ہیں، اور اس کلچرل زندگی میں ذائقے کے لیے تھوڑا سا دین کی آمیزش کرتے ہیں. جیسے آٹے میں نمک ڈالا جاتا ہے تاکہ لذیذ ہو جائے، سالن میں نمک ڈالا جاتا ہے تاکہ لذیذ ہو جائے اور آسانی سے حلق سے اتر جائے. لیکن 1 کلو آٹا میں 1 کلو نمک نہیں ڈالا جاتا، بلکہ 1 چٹکی نمک ڈالی جاتی ہے، اور نمک ڈالتے ہوئے بڑا خیال رکھا جاتا ہے کہ کہیں اس کی مقدار زیادہ نہ ہو جائے. آج کل گھروں میں نمک زیادہ ڈالنے پر بھی شوہر بیوی سے ناراض ہوتا ہے. تو میرے پیارے دوستو، جیسے ہم دیکھ رہے ہیں، ہم کلچرل لوگ ہیں، ہم اپنی زندگی میں زیادہ دین کو شامل کرنا نہیں چاہتے ہیں تاکہ کلچرل لائف جو ہے وہ ڈسٹرب نہ ہو جائے. مثال کے طور پر اکثر ہمارے معاشرے میں آپ دیکھ رہے ہیں، جھوٹا اپنے جھوٹ کو سچ ثابت کرنا ہو تو اللہ کی قسم اٹھاتا ہے، قرآن کا واسطہ دیتا ہے. جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو کان میں آذان دیتے ہیں، پھر کبھی مڑ کر بھی آذان سن کر نماز کی طرف نہیں پلٹتے. جب بیٹے یا بیٹی کی شادی ہو تو مولوی صاحب کو بلا کر پہلے نکاح پڑھواتے ہیں، اس کے بعد ڈول دھماکے والوں کو بلاتے ہیں. نکاح پڑھنے والے کو 5,000 دیتے ہیں اور ڈول دھماکے والے کو 50,000 دیتے ہیں. جب کوئی شخص اس دار فانی سے رخصت ہو جاتا ہے تو جنازہ پڑھانے اور کفن پھاڑنے کے لیے مولوی صاحب کو بلاتے ہیں. کچھ لوگ نمک کو زیادہ ملانے کی خاطر عید کی نماز ضرور پڑھتے ہیں اور جمعہ بھی پڑھ لیتے ہیں. نمک کی طرح اگر دین کی مقدار بڑھ جائے تو بلڈ پریشر تو نہیں بڑھتا، تاہم ذمہ داریاں بڑھ جاتی ہے. ریگولر نماز پڑھنا پڑتا ہے، حقوق اللہ اور حقوق عباد کا خیال رکھنا پڑتا ہے، جو ہم نہیں چاہتے. اگر مرد دین کی طرف آنا بھی چاہے تو اس کی بیوی روک دیتی ہے. اگر خاتون دین کی طرف متحرک ہو جائے تو مرد روک دیتا ہے. ماڈرنزم کے نام پر اگر کوئی شخص 2 نمازیں لگاتار پڑھے تو کہتے یہ مولانا بن گیا ہے، جبکہ دین کا حکم یہ ہے کہ اسلام میں پورے داخل ہو جاؤ. بس یہی صورتحال درس و تدریس اور تربیت کا ہے. اگر کوئی معلم بچے کی خفیہ صلاحیتوں اور پوٹینشل کو بیدار کرنا ہو، 36 حص کو بیدار کرنے کے لیے، فطرت کو اجاگر کرنے کے لیے تدریسی طریقے کو ریسرچ بیس بنائے، پرابلم بیس بنائے، اور اس کی بچے کی شخصیت اور تخلیقیت پہ فوکس ہو جائے، تو والدین، اسکول مینجمنٹ اور اسکولوں کے جو ٹھیکیدار ہیں وہ پریشان ہو جاتے ہیں. یہ تو پاگل ہو گیا ہے، نمبرز اور گریڈ کی بجائے بچے کو کن چیزوں میں پھنسا دیا ہے. تو آئیے ہم تحقیقی طریقے تدریس کو، انکوائری بیس ٹیچنگ لرننگ اپروچز کو اپلائی کریں. بچے کو سوچنے کا، بچے کو غلطیوں سے سیکھنے کا موقع دیں، بچے کو نیچر کو ایکسپلور کرنے کا موقع دیں تاکہ وہ اپنی نالج کو خود پروڈیوس کر سکے. کب تک ہم نالج کنزیومرز بنائیں گے؟ نالج پروڈیوسرز بھی بنانے کی ضرورت ہے، اور اس کے لیے صرف اور صرف تحقیق اور ریسرچ میتھڈ کے ذریعے بچوں کو پڑھانے کی ضرورت ہے، اور اس کے لیے انٹینسو پلاننگ، انٹینسو ریڈنگ کی ضرورت ہے. لہٰذا ہم اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہیں کہ وہ ہمیں توفیق دے، بحیثیت استاد، بحیثیت والدین،
بحیثیت نظام تعلیم کے ذمہ دار بچے کی شخصیت پہ فوکس ہو اور ان کی غیر معمولی صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کے لیے بہترین پلاننگ کے ساتھ بہترین طریقے کے ساتھ کلاس روم میں ہم داخل ہوں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔